کے سبق میں آپ سورۃ البینہ جو آدھی رہ گئی تھی اس کی تکمیل کریں گے، آئیے اس کی ابتدا کرتے ہیں۔ اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین کفروا، ان الذین کفروا، نون مشدد ہے، غنے کی آواز نکالیں گے، کفروا میں را کے اوپر پیش ہے، اس کو پر پڑھیں گے۔ ان الذين كفروا، ان الذين كفروا، من اهل الكتاب، من اهل الكتاب، یہاں نون پر اظہار حلقی ہوگا، آگے حمزہ بشکل الف ہے، من اهل الكتاب، من اهل الكتاب، والمشركين، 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 في نار جهنم، في نار جهنم۔ یہاں را کے نیچے زیر ہے، اس لیے اس کو باریک پڑھیں گے، نون مشدد ہے، یہاں غنے کی آواز نکلے گی۔ فی نار جہنم، فی نار جہنم، خالدین فیہا، خالدین فیہا، خا مفخم کر کے پڑھتے ہیں، پر کر کے، فیہا یہاں وقف مطلق ہے، آپ وقف کر سکتے ہیں، لیکن یہاں ایک قاعدہ یاد رکھیے کہ اگر آپ ملانا چاہیں تو پھر ہا کے اوپر مد آ جائے گا، مد منفصل، اس کی وجہ یہ ہے کہ آگے حمزہ بشکل الف ہے اس الف کے بعد۔ اولئک هم شر البریہ، اولئک هم شر البریہ، اولئک مد متصل ہے، پانچ حرکات کھینچیں گے، ہم میم ساکن ہے، یہاں اظہار ہوگا، شغل را پر ہوگا، اوپر پیش ہے، بریہ میں را باریک ہوگا، آگے آیت ہے، تا ساکن ہو جائے گی۔ اولئک هم شر البریہ، اولئک هم شر البریہ، ان الذین آمنوا، ان الذين آمنوا، نون مشدد ہے، غنہ کریں گے، ان الذين آمنوا، ان الذين آمنوا، وعملوا الصالحات، وعملوا الصالحات، یہاں لا لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہاں وقف نہیں کرنا بلکہ ملا کر پڑھنا ہے۔ اولئک هم خیر البریہ، اولئک هم خیر البریہ، یہاں وہی مد متصل ہے، پانچ حرکات، یہ واو زائدہ ہے، اولا نہیں پڑھنا، اولئک هم، یہاں میم ساکن ہے، اظہار ہوگا، خیر ال را پر ہوگا، بریہ میں را باریک ہوگا، اور تا ہتائیہ ساکن ہو کر ہا کی شکل اختیار کرے گی۔ اولئک هم خیر البریہ، اولئک هم خیر البریہ، جزاؤہم عند رب بهم، جزاؤهم عند ربهم، جزاؤهم، یہاں مد متصل ہے، پانچ حرکات کھینچیے، میم پر اظہار ہوگا، اظہار شفوی، عند نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے دال ہے، یہاں اخفاء کریں گے، ربهم میں را پر ہوگا، اس لیے کہ اوپر فتحہ یعنی زبر ہے، جزاؤهم عند رب
ربهم جزاء جنات عدن تجري جنات عدن تجري نون مشدد ہے غن نہ کریں گے عدن یہاں دال کی صفت قلقلہ ادا ہوگی یا نون کے نیچے دو زیر تنوین آگے تا ہے اخفا ہوگا جیم ساکن ہے یہاں بھی صفت قلقلہ اور را باریک جنات عدن تجري جنات عدن تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار یہاں اخفاء ہوگا اور یہاں نون پر چونکہ بعد میں ہا آگیا اظہار ہوگا من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا خالدين فيها أبدا مد منفصل ہے اس کو تین الف کے برابر کھینچیں گے ابدا تھا یا وقت کی صورت میں آبادا پڑھیں گے اور اگر ملانا چاہیں تو پھر آبادا رضی اللہ اس لیے کہ تنوین را سے ملے گی ادغام بغیر غنہ ہوگا رضی اللہ عنہم رضی اللہ عنہم را پر ہوگا اللہ کے درمیانی لام پر ہوگا یہاں نون پر اظہار حلقی ہوگا رضی اللہ عنہم رضي الله عنهم ورضوا عن ورضوا عن رابر ہوگا یہاں نون پر اظہار حلقی ہا ساکن ہو جائے گی ورضوا عن ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه